بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اگر ہم قرآن کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ آج افسوس کی بات ہے، مسلمان قرآن سے کوسوں دور ہیں۔ آج ہر گھر میں قرآن کو الماری میں سجا کر رکھا ہے، مگر سال میں ایک دفعہ بھی پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ مسلمان پوری دنیا میں اسی لیے ذلیل ہوئے، انہوں نے قرآن کو چھوڑا، اللہ کے فرمان کو چھوڑا۔ وہ دن بہت قریب ہے جب اللہ تعالیٰ قرآن کو آسمان پر اٹھائے گا۔ اس دن قرآن کے ورق کورے کاغذ کی طرح ہوں گے۔ اس دن انسان افسوس کرے گا، روئے گا، آہ بکا کرے گا، کہے گا، یا اللہ مجھے دنیا میں ایک دفعہ بھیج دے، مجھ سے بھول ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تیرا وقت ختم ہو چکا ہے، خدا کے لیے وہ وقت آنے سے پہلے تیاری کر لو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ماشاء الله.